रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईनु या फत्ताह रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन। पिछली जो क्लास थी हमारी वो हमने जिन्स के मुतालिक की थी। तो पिछली क्लास में हमने जाना था जिन्स के बारे में, जेंडर के बारे में, मुज़क्कर और मुअन्नस के बारे में। और आज की जो हमारी क्लास है वो अदद है, नंबर्स के बारे में है आज की क्लास। अरबी में वाहिद को मुफरद कहते हैं, मुफरदू। अरबी में जो उर्दू में वाहिद होता है यानी सिंगुलर होता है उसको अरबी लैंग्वेज में मुफरदू कहते हैं। और जो मुसन्ना है यानी दो के लिए आता है, ये सिर्फ अरबी लैंग्वेज में ही आता है, उसे अल मुसन्ना। और जमा तो वल जमाउ। तो 3 तरीके के मतलब नंबर अदद में अरबी लैंग्वेज में वाहिद को मुफरद कहते हैं और 12 को अल मुसन्ना और प्लूरल को जमा कहते हैं, अल जमउ। तो आपको बताया था कि जो भी नाउंस है उसको जुमले में इस्तेमाल करने के लिए 4 बातें मालूम होना ज़रूरी है। कोई भी इसम को, कोई भी नाउन को जुमले में इस्तेमाल करने के लिए 4 बातें मालूम होना ज़रूरी है। उसका इराब मालूम होना चाहिए यानी उसका स्टेटस, दूसरा उस इसम का, नाउन का जेंडर, जिन्स मालूम होना चाहिए, तीसरा अदद मालूम होना चाहिए यानी नंबर्स, और चौथा उसत मालूम होना चाहिए यानी वो इसमें आम है या ख़ास है, कॉमन नाउन है या प्रॉपर नाउन है। तो एराब का जो टॉपिक था वो हमने कंप्लीट कर लिया है। और जिन्हें नहीं पता है तो रिकॉर्डिंग है यूट्यूब पर, अल्हम्दुलिल्लाह क्लासेस के, तो आप वहाँ से उसको देख सकते हैं। और जिन्स का भी अल्हम्दुलिल्लाह पिछले हफ्ते इसको भी हमने कवर कर लिया था, इस टॉपिक को। आज हम अदद के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। अब आपको ये मालूम होना चाहिए कि हम अस्मा यानी इस्म की जमा, इस्म को जुमले में इस्तेमाल करने के लिए 4 बातें मालूम होना चाहिए। उसमें से आज हम कर रहे हैं अदद। तो एक जो है उसको वाहिद कहते हैं, मुफरदू कहते हैं। वाहिद और मुफरदू में क्या फ़र्क है वो इंशाल्लाह आने वाली क्लास में हम बताएंगे। तस्निया 2 को कहते हैं अरबी में और जमा 2 से ज़्यादा को। उर्दू ज़बान में या इंग्लिश ज़बान, दोनों लैंग्वेजेस में एक लिए जो वाहिद यानी सिंगुलर और 2 या 2 से ज़्यादा के लिए जमा का अदद है। ना उर्दू ज़बान में 2 का आता है, 2 के लिए कोई मतलब हर्फ है, ना ही इंग्लिश ज़बान में कोई ऐसा वर्ड्स है जो 2 के लिए इस्तेमाल होता हो। तो उर्दू ज़बान में 1 के लिए वाहिद और इंग्लिश में 1 के लिए सिंगुलर और 2 या 2 से ज़्यादा के लिए जमा का ही अदद है। सिर्फ वाहिद और जमा है, सिंगुलर और प्लूरल ही है। जैसे उर्दू ज़बान में क्या होता है, औरत, तो जमा उसकी क्या होगी, औरतें। लड़का, एक लड़का, और उसकी जमा क्या होगी, लड़के। जैसे इंग्लिश में लड़के के लिए क्या आता है, सिंगुलर में बॉय और प्लूरल में बॉयज, और गर्ल्स सिंगुलर में और प्लूरल में क्या हो जाएगा, गर्ल्स। यानी ना उर्दू ज़बान में ना इंग्लिश में डुअल वाला कोई ऐसा नंबर
उसके लिए कोई इस तरीके की पहचान नहीं दी गई है। अरबी जबान में 3 अदद है। अरबी जबान में 3 अदद है, 3 नंबर है। एक वाहिद एक के लिए आता है, वाहिद एक के लिए आता है। मुसन्ना 2 के लिए आता है, मुसन्ना को तस्निया भी कहते हैं। तो आपको ये याद करना है, वाहिद, मुसन्ना और जमा। तो वाहिद एक के लिए आता है, मुसन्ना 2 के लिए इस्तेमाल करते हैं और जमा 3 से ज्यादा के लिए। 3 से ज्यादा कितने भी हो, हजारों हो, तो भी उसको जमा इस्तेमाल करेंगे। वाहिद अस्मा का एराब आपको मालूम है, वाहिद अस्मा का एराब आपको मालूम है। जब हमने क्लास किए थे पिछली, हाँ, जो हमने एराब का टॉपिक लिया था, तो वहां पे हमने वाहिद इस्म ही इस्तेमाल किया था। एराब के टॉपिक में हमने वाहिद इस्म का ही इस्तेमाल किया था। तो वाहिद इस्म का एराब आपको पता है। हालत रफा में कलमुन, हालत नसब में कलमन और हालत जर में कलमिन। हाँ, ये आपने जाना था पिछली क्लास में। उमूमन यानी आम तौर पर, आम तौर पर जो तनवीन वाले अस्मा वाहिद ही होंगे। आम तौर पर जो तनवीन वाले अस्मा वाहिद ही होंगे। जैसे कि कलमुन यानी एक कलम है ना, इस पे तनवीन है ना कलमुन पे, तो एक कलम। किताबुन एक किताब, गुरफतुन एक कमरा, बाबुन एक दरवाजा, बिनतुन एक लड़की, इम्राअतुन एक औरत, मुस्लिमुन एक मुस्लिम मर्द, मोमिनुन एक मोमिन। तो उमूमन जो है तनवीन वाले अस्मा वाहिद ही होंगे। अब अरबी जबान में मुसन्ना बनाने का तरीका, अरबी जबान में मुसन्ना यानी डुवेल बनाने का तरीका। तो अरबी जबान में मुसन्ना बनाने का तरीका मुजक्कर और मोन्नस दोनों के लिए एक ही है, लेकिन एराब के लिहाज से अलग है। यानी अरबी जबान में मुसन्ना बनाने का तरीका मुजक्कर और मोन्नस दोनों के लिए एक ही है। तो एराब तो आपने पढ़ लिया था कि मायने की तब्दीली के बगैर इसम की हालत यानी उसका मकाम, उसका स्टेटस चेंज होता है, मायने में कोई तब्दीली नहीं होती है। नाजिमा आपा एक बार स्क्रीन को टच कर लीजिए। अच्छा, अभी हुआ? अरबी जबान में मुसन्ना बनाने का तरीका, अरबी जबान में मुसन्ना बनाने का तरीका मुजक्कर और मोन्नस दोनों के लिए एक ही है। एराब के लिहाज से अलग है, वो अभी उसकी वजाहत करते हैं। अभी हालत रफा में मुसन्ना बनाने का तरीका, हालत रफा में डुवेल कैसे बनाएंगे, एक तो हमने जाना है ना। हालत रफा में जैसे कि कलमुन है वाहिद में, तो डुवेल में किस तरीके से हम उसको डुवेल बनाएंगे, मुसन्ना बनाएंगे। वाहिद इसम के आखिरी हर्फ को अलिफ और जेर देना है, अलिफ और नून जेर देना है। वाहिद इसम के आखिरी हरफ को जबर देना है, सॉरी, वाहिद इसम के आखिरी जो हर्फ है ना, उस पे 2 पेश है ना, तो उसको क्या देना है, एक जबर देना है। जैसे कलमुन है, उसको एक जबर देना है आपको। हाँ, तो एक जबर देंगे तो क्या हो जाएगा, कलमा। तो वाहिद इसम के आखिरी हर्फ को जबर देना है और उसके बाद अलीफ और नून जेर का इजाफा करना है, अलीफ और नून जेर। कलमानी यानी 2 कलम।
پھر سے بتا دوں کہ واحد اسم کے آخری حرف کو زبر دینا ہے اور اس کے بعد الف اور نون زیر کا اضافہ کرنا ہے. تو قلم یعنی ایک قلم اور قلمانی دو قلم، یہ حالت رفع میں ڈویل بنائیں گے ہم. حالت رفع میں یہ ڈویل بنے گا. حالت رفع میں بنانے کا طریقہ، واحد اسم کے آخری حرف کو زبر دینا اور الف اور نون زیر والے نون کا اضافہ کرنا ہے. جیسے کتابن ایک کتاب، اس کو حالت رفع میں بنائیں گے کتابانی دو کتابیں. قلم ایک قلم، قلمانی دو قلم. رجل ایک آدمی، رجلانی دو آدمی. بابن ایک دروازہ، بابانی دو دروازے. جدارن ایک دیوار، جدارانی دو دیواریں. بیتن ایک گھر اور بیتانی دو گھر. یہ حالت رفع میں اس طریقے سے بنائیں گے. حالت رفع میں مثنیٰ بنانے کا طریقہ، اس کی پھر پریکٹس کرائی جا رہی ہے. کافرن ایک کافر، کافرانی دو کافر. غرفتن ایک کمرہ، غرفتانی دو کمرے. مروحتن ایک پنکھا، مروحتانی دو پنکھے. جنتن ایک باغ اور جنتانی دو باغ. جیسے کہ سورہ الرحمن کی آیت نمبر 46 میں ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جنتانی. اور اس کے لیے جو ڈرتا ہے اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے دو باغات ہیں، دو جنتیں ہیں. تو یہاں جنتانی ڈویل سورہ الرحمن آیت نمبر 46 میں. حالت رفع میں مثنیٰ بنانے کا طریقہ، یہ فیمیل کے ساتھ میں اس کا ایگزامپل بتایا جا رہا ہے کہ اگر اسم مؤنث ہوگا جس پہ گولتا ہوگی تو کس طریقے سے آپ اس کا ڈویل بنائیں گے حالت رفع میں. تو واحد اسم کے آخری حرف کو زبر دینا ہے اور الف اور نون زیر کا اس میں بھی اضافہ کرنا ہے، سیم جیسے کہ ہم نے مذکر میں کیا تھا. تو مؤنث میں بھی فیمینائن میں بھی ہم ایسا ہی کریں گے. جیسے جنتن ہے نا، تو ہم اس پہ کیا کر دیں گے، ایک زبر دے دیں گے جنت اور الف اور نون زیر کا اضافہ کریں گے. جنتم سے ایک جنت، ایک باغ اور جنتانی دو باغ. امرأتن ایک عورت، امرأتانی دو عورتیں. آیتن ایک آیت، آیتانی دو آیتیں. کلیمتن ایک کلمہ اور کلیمتانی دو کلمے ہیں. یہاں ہے نا کریکٹ کر لیجئے گا، یہ کلیمتانی یعنی دو کلمے ہیں. ہاں تھوڑی سی اس میں لکھنے میں مسٹیک ہو گئی ہے. ہاں تو آپ کو پتا چلا کہ مؤنث میں بھی وہی طریقہ ہے ڈویل بنانے کا حالت رفع میں، کہ واحد اسم کے آخری حرف کو زبر دینا ہے اور الف اور نون زیر کا اضافہ کرنا ہے. نون زیر کا اضافہ کرنا ہے، نون اور اس کے نیچے زیر لگانا ہے تو ڈویل بن جائے گا عربی میں حالت رفع میں. حالت رفع میں مثنیٰ بنانے کا طریقہ، یہاں پہ اس کی پریکٹس ہے اور یہ آپ اپنی نوٹ بک میں اس کو نوٹ کر لیجئے اور پھر پہ دھیان دیجئے کہ واحد اسم کے آخری حرف کو زبر دینا ہے اور الف اور زیر والی نون کا اضافہ کرنا ہے، زیر والی نون کا اضافہ کرنا ہے. حالت رفع، حالت نصب اور حالت جر،
جیسے قلم، قلمن، قلمن. تو حالت رفع میں قلم کیا ہو جائے گا؟ قلمانی. ابھی حالت نصب اور جر ہم آگے کے بارے میں جانیں گے انشاءاللہ. اس کی پریکٹس دیکھیے یہاں پہ. مسلمن حالت رفع میں، مسلمن حالت نصب میں، اور مسلمن حالت جر میں. اگر اپنے واحد جان لیا ہے، واحد کے بارے میں سب سمجھ لیا ہے، تو ڈویل بنانے میں آپ کو کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی انشاءاللہ. تو مسلمون حالت رفع میں مسلمانی ہو جائے گا ڈویل کے لیے، مسلمانی. کافرون حالت رفع میں، کافرون حالت نصب میں کافرن، اور حالت جر میں کافرن. تو حالت رفع میں تو کافر کے لیے کافرانی. 12 بنانا ہے. حالت نصب اور جر میں مثنیٰ بنانے کا طریقہ. واحد اسم کے آخری حرف کو زبر دینا ہے. حالت نصب اور جر میں مثنیٰ بنانے کا طریقہ. حالت نصب آپ کو پتہ ہے آبجیکٹیو کیس ہے، اور حالت جر ہے پوزیسیو کیس ہے. ہاں، تو اس کے بنانے کا طریقہ بھی دیکھیے. واحد اسم کے آخری حرف کو ایک زبر دینا ہے. واحد اسم کے آخری حرف کو ایک زبر دینا ہے، اور یا ساکن اور نون زیر کا اضافہ کرنا ہے. یا ساکن اور نون زیر کا اضافہ کرنا ہے. جیسے کہ قلمن حالت نصب میں قلمن ہے نا، الف کے ساتھ 2 زبر کا اضافہ ہے. تو یہاں پر جو واحد اسم کے آخری حرف کو زبر دینا ہے، جیسے قلم، اور یا ساکن لگانا ہے، اور اس کو نون زیر جو ہے وہ لگانا ہے، زیر والی نون لگانی ہے. تو حالت نصب اور حالت جر میں ڈویل ایک جیسا ہی ہوگا. قلمینی 2 قلم. حالت نصب میں قلمینی 2 قلم. حالت نصب اور جر میں مثنیٰ بنانے کا طریقہ ایک جیسا ہی ہے. واحد اسم کے آخری حرف کو زبر دینا ہے، اور یا ساکن اور زیر والی نون کا اضافہ کرنا ہے. جیسے کہ واحد میں حالت رفع میں کتابن، حالت نصب میں کتابن، اور حالت جر میں کتابن ہے نا، واحد تھا یہ. اب مثنیٰ بنانے کا طریقہ، حالت رفع میں کتابانی، حالت نصب میں کتابینی، اور حالت جر میں بھی کتابینی ہی آئے گا. جیسے حالت رفع میں ولدن، واحد میں حالت نصب میں ولدن، اور حالت جر میں ولدین تھا نا. تو یہاں ڈویل میں حالت رفع میں ولدانی، حالت نصب میں ولدینی، اور حالت جر میں ولدینی. حالت نصب اور جر میں مثنیٰ بنانے کا طریقہ، یہ مؤنث کے بارے میں. واحد اسم کے آخری حرف کو زبر دینا ہے، اور یا ساکن اور زیر والی نون کا اضافہ کرنا ہے. جیسے حالت رفع میں واحد میں جنتن، حالت نصب میں جنتن، اور حالت جر میں جنتین. تو اس کو مثنیٰ کیسا بنائیں گے؟ حالت رفع میں جنتانی، حالت نصب میں جنتینی، اور حالت جر میں جنتینی. دونوں میں ایک جیسا ہی لکھا جائے گا. اس کا ایگزامپل ہے سورہ الرحمن آیت نمبر 17. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب المشرقین و رب المغربین.
وہ دونوں مشرقوں کا رب ہے اور دونوں مغربوں کا بھی رب ہے. تو یہاں پہ مشرقین ہے یعنی دونوں مشرقیں اور مغربین ہے یعنی دونوں مغربیں. تو یہ آپ کو سمجھنا ہے. جر میں مثنیٰ بنانے کا طریقہ یہاں پہ دونوں کو بتایا گیا ہے کہ واحد اسم کے آخری حرف دینا ہے اور یائے ساکن اور زیر والی نون کا دھیان رکھیے کہ یہ حالت نصب ہے. واحد اسم کے آخری حرف کو زبر دینا ہے اور یائے ساکن اور زیر والی نون کا اضافہ کرنا ہے. دیکھیے حالت رفع میں آنی اور حالت نصب اور جر میں عینی آئے گا یعنی کہ اس کے پہلے والی جو بھی اسم ہوگا واحد اس پہ زبر رہے گا اور عینی ساؤنڈ آئے گا. ساؤنڈ اس کا کیا آئے گا؟ عینی. اور حالت رفع میں آنی. حالت رفع میں آنی. ابھی دیکھیے حالت رفع نصب اور جر دیا گیا ہے یہاں اور نیچے ڈویل دیا گیا ہے. واحد آپ نے جان لیا تھا پچھلی کلاس میں. ابھی یہاں ہم ڈویل دیکھیں گے. قلم سے کیا ہو جائے گا؟ حالت رفع میں قلمانی. حالت نصب میں قلمن تھا تو حالت نصب میں ڈویل میں قلمینی. حالت جر میں قلمین تھا تو یہاں ڈویل میں حالت جر میں قلمینی. جدارن کہتے ہیں دیوار کو. ڈویل بنائیں گے جدارانی. آنی کا اضافہ کرنا ہے جدارانی. اور حالت نصب میں اور حالت جر میں جدارانی. امرأتن ایک عورت. دو عورتیں. تو ڈویل حالت نصب میں امرأتین اور حالت جر میں بھی امرأتین. یہ جو ہے تھوڑی مسٹیک ہے. جدارینی جو نون کے اوپر دو زبر ایک زبر ہے زیر اپنے اس میں لکھ لیجئے گا. عینی کی سائن ہے. بیتن سنگل ہے. حالت رفع میں کیا ہو جائے گا؟ دو گھر ہے اگر تو بیتانی. حالت ناظمہ با شاید ان کا نیٹورک ایشو ہوگا تھوڑا رک جاتے ہیں. تو حالت رفع میں قلمن اور قلم من اور قلمن ہے واحد میں. تو مثنیٰ میں کیا ہوگا؟ قلمن کا قلمانی ہو جائے گا اور قلمن قلمینی حالت نصب میں اور حالت جر میں بھی قلمینی. جدارن کہتے ہیں دیوار کو. ایک دیوار. ڈویل کے لیے جدارانی حالت رفع میں. حالت جر میں جدارینی اور حالت نصب میں جدارینی اور حالت جر میں بھی جدارینی. امرأتن ایک عورت. امرأتانی دو عورتیں حالت رفع میں اور حالت نصب میں امرأتینی اور حالت جر میں بھی امرأتینی ہے. ہاں یعنی نون کے نیچے زیر ہے اور جدارینی میں بھی زیر ہے. تو آپ یہاں پہ نوٹ کر لیجئے گا. بیتن ایک گھر. بیتانی بیتن ایک گھر حالت رفع میں اور بیتانی دو گھر حالت رفع میں. بیتانی دو گھر.
حالت نصب میں بیتن تھا واحد میں، تو حالت نصب میں ڈویل میں کیا ہو جائے گا؟ بیتینی، بیتینی، اور حالت جر میں بیتینی، دونوں سیم رہتا ہے۔ بنتن ایک لڑکی، دو لڑکی کے لیے بنتانی حالت رفع میں، اور حالت نصب میں بنتن تھا، یہاں پہ بھی تھوڑا سا مسٹیک ہے، بنتن زیر آنا چاہیے تھا یہاں نیچے بنتن کا، تھوڑا سا یہاں پہ بھی آپ دیکھ لیجئے گا، کریکٹ کر لیجئے گا۔ بنتانی دو لڑکیاں، اور دو لڑکیاں حالت رفع میں بنتانی، اور بنتینی دو لڑکیاں حالت نصب میں، اور بنتینی دو لڑکیاں حالت جر میں۔ اب یہ آپ کا ہوم ٹاسک ہے، آپ کو اسے ڈویل بنانا ہے حالت رفع میں اور حالت جر میں، بنتن، کتابن، ولدن، بابن، صادقن، عالمن۔ تو یہ آپ کا ہوم ٹاسک ہے، یا آپ کو ٹیبل بنانا ہے، اور ٹیبل بنا کر آپ کو لکھنا ہے، پہلے واحد لکھنا ہے، پھر اس کے بعد ڈویل لکھنا ہے۔ تو آج کی ہماری کلاس جو تھی وہ مثنیٰ پہ تھی، ڈویل ناؤنس پہ تھی۔ انشاءاللہ اگلی کلاس جو ہوگی وہ جمع کریں گے، مذکر اور مؤنث۔ تو امید ہے کہ آپ کو کلاس یہ سمجھ میں آ گئی ہوگی، اور آپ پریکٹس کریں گے تو اور اچھے سے سمجھ میں آ جائے گی انشاءاللہ۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔